عبداللہ بن عبد الحکم رحمۃ اللہ تعالی کہتے ہیں کہ میں نے امام شافعی کو خواب میں دیکھا، میں نے ان سے پوچھا کہ ان کے انتقال کے بعد خواب میں دیکھا کہ اللہ عز و جل نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا، فرمایا مجھ پر رحم فرمایا، مجھے بخش دیا اور جنت میں میری ایسی آؤ بھگت کی جیسی دلہن کی آمد پر کی جاتی ہے، مجھ پر ایسی رحمتیں نچھاور کی گئیں جیسی دلہن پر طرح طرح کی رحمتیں نچھاور کی جاتی ہیں۔ میں نے عرض کی کہ آپ اس مقام پر کس سبب سے پہنچے؟ تو ایک کہنے والے نے کہا کہ اس درود کے صدقے یہ مقام ملا جو انہوں نے اپنی کتاب الرسالۃ من الصلاۃ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں لکھا ہے۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ کہا انہوں نے یوں کہا ہے، صلی اللہ علی محمد عدد ما ذکرہ الذاکرون وعدد ما غفل عن ذکرہ الغافلون۔ کمال کا درود پاک ہے، اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہوں گے، میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، صلی اللہ علی محمد عدد ما ذکرہ الذاکرون وعدد ما غفل عن ذکرہ الغافلون۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ عز و جل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اتنی مرتبہ رحمت نازل فرمائے اتنی مرتبہ ذکر کرنے والے اس کا ذکر کریں، اور اتنی مرتبہ جتنی مرتبہ اس کے ذکر سے غافل غفلت برتیں۔ فرمایا صبح اٹھ کر میں نے جب رسالے کو دیکھا تو واقعی اس رسالے میں ویسا ہی درود پاک لکھا ہوا تھا۔ تو امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی درود پاک کے فضائل لکھے۔ سبحان اللہ، بہت زبردست دین کی خدمت آپ نے کی، مگر درود پاک پڑھنا، درود پاک لکھنا، درود پاک کی تعلیم دینا کتنے بڑے بڑے مرتبے عطا فرماتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔